चलिए नाज़रीन, आपने कैप्शन पढ़ा होगा कि कैप्शन में हमने क्या लिखा। कैप्शन में हमने ये लिखा कि जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पहलगाम डेवलपमेंट अथॉरिटी के हैं उनको जो है कल ट्रांसफर किया गया। हालांकि कल यूटी गवर्नमेंट यानी उमर अब्दुल्ला वाली सरकार ने जो है कई सारे ऑफिसर्स का तबादला अमल में लाया, जिसमें मसरत हाशिम जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पहलगाम के हैं उनको ट्रांसफर किया गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पहलगाम मसरत हाशिम ने तकरीबन 300 इलीगल जो कंस्ट्रक्शन वहां पे हुई है, बहुत सारे, चाहे हम पहलगाम की बात करेंगे, लड्डी की बात करेंगे, दहवतू की बात करेंगे, आवोरा की बात करेंगे, या जो हमारा पहलगाम के कई इलाके हैं जिनमें बटकूट है, यनर है, ये रिपोर्ट किया कि 300 इलीगल कंस्ट्रक्शन जो है वो खड़ा हुए हैं। उसके 3 दिन बाद उमर अब्दुल्ला वाली सरकार जो है उसको यहां से ट्रांसफर कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि हाईकोर्ट ने 2010 में एक बिल लाई थी, यानी मास्टर प्लान 2005 में ही फ्रेम हुआ था 2025 तक। उसके बाद फिर से 2015 में एक और मास्टर प्लान फ्रेम हुआ 2032 तक। मगर लगातार इन मास्टर प्लान की धज्जियां उड़ाई गई। जितने भी सीईओज इस टेन्योर में वहां पे आए उन्होंने खूब जो है तमाशा देखा इलीगल कंस्ट्रक्शन का। मेरे लाइव आने का मकसद इतना ही है कि जो मैंने कैप्शन में लिखा कि अगर आप ईमानदार हैं, जम्मू कश्मीर में आप काम कर रहे हैं, आपका आखिरी फैसला जो होगा गवर्नमेंट की तरफ से आपको ट्रांसफर किया जाएगा। जब आप अकॉर्डिंग टू लॉज काम करेंगे आपको आखिर में ट्रांसफर किया जाएगा। बहरहाल हमारे साथ इस वक्त डॉक्टर राजा मुजफ्फर साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं जुड़ गए हैं। डॉक्टर साहब, आपने अपना टाइम दिया। कल मसरत हाशिम चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पहलगाम डेवलपमेंट अथॉरिटी को जो है तब्दील किया गया पहलगाम से। बताया जाता है कि 300 इलीगल कंस्ट्रक्शंस के खिलाफ उन्होंने रिपोर्ट सबमिट किया था। क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए अब्बास साहब, मैं खुद ट्रैवल कर रहा हूँ बहुत दिनों से। मैं पहले गुजरात में, कभी महाराष्ट्र में हूँ। मैंने भी ये न्यूज सुनी जी। मैंने भी सवेरे जो है परसों ये न्यूज पढ़ी और मुझे बड़ा तशवीश हुआ इस पे जी कि अगर इन्होंने कोई चिट्ठी लिखी है उस पर कार्रवाई होनी थी। एक तरफ से सरकार बोलती है कि हम अपने माहौल को, हम अपने एनवायरमेंट को, अपने क्लाइमेट को बचाएंगे। नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे इसकी बातें होती हैं, इस पे डिस्कशन होते हैं जी, इस पे कन्वेंशंस होते हैं। और जब जमीनी सतह पे इस पे काम करने की कोई कार्रवाई की जाती है तो इसका उल्टा ही हो जाता है जी। पहलगाम डेवलपमेंट अथॉरिटी ने जो है लेटर, एक चिट्ठी लिखी थी सरकार को कि जो ये पहलगाम का इलाका है, चाहे आपका गंशबल है, सरबल है, लड्डी है, दहवतू है, जी जी, है, माऊरा है, जितने भी मजाफत इलाके हैं पहलगाम के, जी, है, गणेशपुरा है, जयबल है, आमड़ है, वागड़ है, हरदी किचरू है जी। तो इन इलाकों में खिलन भी, इन इलाकों में ताबड़तोड़ तरीके से इलीगल कंस्ट्रक्शन हो रही थी। और इसमें कुछ ऐसे हैं इलाके हैं जो कि पहलगाम डेवलपमेंट अथॉरिटी के जुरिडिक्शन के न बाहर हैं, जैसे आपका लड़ी है, आपका दाऊतू है जी। तो वहां पे भी इतनी ज्यादा कंस्ट्रक्शन मैंने खुद भी देखा। पिछली बार मैं आया था नवंबर के महीने में, वहां पे मैंने वो आपका जो दक्षिणीपोरा इलाका, जब वहां से आते हैं क्या बोलते हैं जी, सिरगोफार चिन्नीवडर से, बिजबिहाड़ा से जो अनंत आते हैं पहलगाम की तरफ, इतनी ज्यादा कंस्ट्रक्शन, इतनी ज्यादा कंक्रीट कंस्ट्रक्शन जंगल के अंदर, रोड के पास, दरिया के आजू बाजू, ये तो सब इलीगल चल रहा है जी। और अगर किसी ऑफिसर ने सरकार को अलर्ट किया था तो सरकार को इस पे कार्रवाई करनी चाहिए थी जी। अगर आप कार्रवाई भी नहीं करते, अगर चुप ही बैठते कुछ दिनों तक, हो सकता बाकी आगे कार्रवाई कर, इन्होंने तो इसको ट्रांसफर ही कर दिया। जी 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 जी, ये तो बहुत ही अफसोस की बात है। और मुझे लगता है कि चीफ मिनिस्टर जिनके पास टूरिज्म का ओहदा है इस वक्त, पोर्टफोलियो है उनके पास टूरिज्म का, उनको जो है इस पे बाज़ाब्ता वजाहत करनी चाहिए। ये बिल्कुल ही मैं कंडेम करता हूं इसको। जी जी। डॉक्टर साहब, क्या आपको लगता है कि जो एक ऑनेस्ट ऑफिसर होता है, जो कुछ कंट्रीब्यूशन देना चाहता है हमारी सोसाइटी में, उसको जो है काम करने नहीं दिया जाता है? बिल्कुल सही बात है। देखिए
इस वक्त सिचुएशन ऐसी बनी हुई है, हम कश्मीर वैली जो है, वादी जो है, डिजास्टर की तरफ जा रहा है जी। हमारी बुरी हालत होने वाली है आगे। जी जी जी। अगर हमने आज से ही इकदाम नहीं उठाए, हम श्रिंक हो जाएंगे जी। हमारी हम श्रिंक हो रहे हैं, दिन ब दिन श्रिंक हो रहे हैं। वादी में रहते हैं, बहुत छोटी वादी है, हम कंसर्न नहीं। आपने देखा, इस वक्त देखा आपने कैलिफोर्निया में कैसे जंगल की आग फैल गई वहां पे। जी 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 जी। हम दिन ब दिन श्रिंक हो रहे हैं। अगर हमने जंगलों के अंदर कंस्ट्रक्शन अलो किया, बाकी चीजें अलो की, तो हमारी हालत बुरी होने वाली है। जी बिल्कुल बिल्कुल। और जो ऑफिसर आपको अलर्ट कर, इंस्टेड ऑफ अलर्ट होना है, आपको अलर्ट होना था, आप उल्टा ही कर रहे हैं जी। अब अपने लिए खुद जहन्नम तैयार कर रहे हैं आप। जी वो जी। जो लोग, जो ईमानदार ऑफिसर, ईमानदार क्या करेगा, उसको तनख्वाह मिल रही है इसके लिए। जी जी। कोई भी ऑफिसर, उनको तनख्वाह मिलती है इसी चीज के लिए। जी जी जी। ऑफिसर को तनख्वाह तो नहीं मिलेगी इलीगल काम करने की, तनख्वाह उनको मिलती है। हम टैक्स पेयर का पैसा देते हैं कि ऑफिसर सही तरीके से काम करे। ये पब्लिक पैसा होता है जी। तीर नहीं मारा, उस बेचारे ने भी अपना ही काम किया था जो करना था उसको। जी एक चिट्ठी तो लिखी थी इसने, जी। बट ये रियली शॉकिंग है कि उसको ट्रांसफर ही कर दिया गया। पिछली बार भी जो हमारा स्टेट विजिलेंस ऑर्गेनाइजेशन, जिसे अब आजकल एंटी करप्शन ब्यूरो कहा जाता है, एसीबी में कुछ ऑफिसर्स ने वहां पे स्मार्ट सिटी श्रीनगर का जो प्रोजेक्ट है, वहां पे जो करप्शन हुआ है, बाकी चीजें हुई है, उनको एक्सपोज किया और दूसरे दिन उनका ट्रांसफर हो गया उन ऑफिसर्स का। जी जी जी। चलिए, विजिलेंस जो है, एसीबी है, डायरेक्टली चीफ मिनिस्टर के अंडर नहीं आता, वो तो गवर्नर के अंडर आता है, एलजी के अंडर आता है जी। अब हम जानना चाहेंगे कि ये ट्रांसफर किसने किया। जी क्या बिल्कुल। ये एलजी मनोज सिन्हा के कहने पे हुआ या चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला के कहने पे हुआ? जब तक कि, जहां तक मुझे पता है कि टूरिज्म डिपार्टमेंट चीफ मिनिस्टर के पास आता है जी। तो हम चाहेंगे कि चीफ मिनिस्टर को इसकी वजाहत करनी चाहिए। डॉक्टर साहब, आप एनवायरनमेंट पे काम करते हैं, आपने कहा कि जब मैंने देखा बिजबिहाड़ा पहलगाम रोड पे कंस्ट्रक्शन, आपका दिल भी जो है दुखी हो गया हो, और उसके बाद अब जब आप पहलगाम चले गए, आपने सब जगह देखा कि शायद पहलगाम हमारी आंखों से दूर होता जा रहा है। आखिरकार आप एनवायरनमेंट पे काम कर रहे हैं, अगर कल के डेट में इन होटलों से वेस्ट निकलेगा, वो वेस्ट डिकम्पोज कहां पे होगा? क्या जो 14 में हमने सैलाब देखा, उससे ऊपर बदतर वाली हालात हमें देखने को पड़ेगी अगर हम एनवायरनमेंट के साथ इसी तरह खेलेंगे? मैंने खाली देखा ही नहीं, मैंने ट्वीट किया उसी दिन जी। आप देखिए, मेरा ट्विटर हैंडल देखिए आप, मेरा फेसबुक पेज देखिए, मेरा इंस्टाग्राम देखिए आप। जब मैं पहलगाम गया, नवंबर के मिड में या आखिर में 2 बार गया मैं जी। मैं वहां से गया, पहले बिजबिहाड़ा से चला गया, वहां से फिर गया। जब वापस आया तो मैं इस क्या बोलते अशमुकाम के रास्ते से वापस आया जी। जब मैं श्रीचंद के पास पहुंचा, श्रीचंद के गांव के पास पहुंचा, वहां से मैंने दाईं तरफ देखा, इतनी बुरी हालत मैंने देखी, मुझे तो रोना आ रहा था जी। और जो जंगल वहां पहाड़ी है, अगर वहां पे कभी स्नो स्टॉर्म होगा, इधर पेरिश हो जाएगा सब। जी जी जी। अच्छा, उनका कचरा, उनका वेस्ट कहाँ जाएगा? और दरियाई लिदर बगल में बहती है। होटल बन रहे हैं, बड़े बड़े कंक्रीट स्ट्रक्चर्स बन रहे हैं वहां पे जी। ये हमारे साथ तो पता नहीं क्या हो रहा है। जी जी जी। तो किसी को एहसास ही नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल सर। और अपने मैनिफेस्टो में नेशनल कॉन्फ्रेंस ने ये चीजें रखी है, मैं चाहता हूं कि उनको वजाहत करनी चाहिए ये किसकी डायरेक्शन पे हुई ट्रांसफर। जी जी। ट्रांसफर किसने कराई, ये थोड़ा मालूम होना चाहिए। जी जी जी। डॉक्टर साहब, आपने हमारे साथ बात की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये थे डॉक्टर राजा मुजफ्फर, जो सीईओ पहलगाम, जो मसरत हाशिम है, उनकी जो है, उन्होंने जो रिपोर्ट किया था 300 इलीगल कंस्ट्रक्शन जो है पहलगाम के इलाके में हुई थी, जो मजाफती एरिया है। चाहे हम पहलगाम टाउन की बात करेंगे, जो पहलगाम का म्युनिसिपल कमेटी के दायरे में आता है, उसके बाद रूरल एरियाज में भी आता है, तो वहां पे जो है वायलेशन हुई। हाईकोर्ट ने हालांकि 2010 में एक बिल आई थी, और उसके बाद मास्टर प्लान 2005 से लेकर 2025 तक जो है फ्रेम हुआ था, और फिर एक मास्टर प्लान 2015 से 2032 तक
तक मास्टर प्लान फ्रेम हुआ, मगर लगातार इन मास्टर प्लान की जो है दजिया उड़ाती जा रही है, और जितने भी सीईओज पहलगाम में अभी तक तैनात किए गए, कहीं ना कहीं उन पे सवाल खड़ा हो रहे, और आखिर में मसरत हाशिम को जो है उसका सजा भुगतना पड़ा। बहरहाल लोग जानना चाहते हैं कि क्या ये जो ट्रांसफर है कल उमर अब्दुल्ला वाली सरकार ने की या यूटी के जो गवर्नर है उनके हाथ से ये हुआ, आखिर वजह क्या है? क्या सच बोलने पे जो है आप ऑफिसर्स को ट्रांसफर करते हैं? क्या ये एक नया ट्रेंड है? हमारे साथ मौजूद है सीनियर जर्नलिस्ट राइटर तनवीर हयात साहब। तनवीर साहब, क्या कहना चाहेंगे ओवरऑल आप इस इशू पे, मसरत हाशिम के जो तबादला अमल में कल लाया गया? शुक्रिया अब्बास साहब जी। असल में ट्रांसफर का मसला तो है नहीं जी। ये तो एक, इसको हम कहेंगे एक रूटीन बेस पे भी जो है कि अभी जो है कि ट्रांसफर जो है कि हो रही है जी। मैं उस चीज की तरफ जो है कि आपका या आपके जो सामीन है उनका ध्यान जो है कि मैं किसी और तरफ जो है कि वो ले जाना चाह रहा हूँ। ट्रांसफर पे तो मैं बात नहीं करूंगा वेदर इट वाज जेन्युइन और नॉट। गवर्नमेंट को ये जस्टिफाई करने की अगर ये इनजेन्युइन भी होगा, लेकिन ट्रांसफर के हवाले से जो वो इस चीज को जो है जस्टिफाई कर भी सकते हैं जी। मसला ये है कि जो वहां पे इलीगल कंस्ट्रक्शंस इस वक्त जो है रम्पंट, जो उसने रिपोर्ट में भी जो सीओ साहब ने लिखा था यूटी गवर्नमेंट को कि 300 इलीगल कंस्ट्रक्शंस जो इस वक्त पहलगाम में चल रही है जी। उस हवाले से जो है कि बात आ गई है। ये जो असल में ये इलीगल कंस्ट्रक्शंस का जो ये दौर है ये तो आज का नहीं है। इसमें जब अगर आपको ये बिल्कुल याद होगा यकीनन कि 2010 में जब हाई कोर्ट में एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जो दायर की गई है, तो वहां से हाई कोर्ट का जो वर्डिक्ट वहां आया है, उन्होंने कंप्लीटली बैन किया है कि पहलगाम में कोई भी जो है कि नई कंस्ट्रक्शन वहां नहीं होनी चाहिए। तो जी जी। जो है कि वो कंप्लीट उसमें 2010 में आई थी। जी जी। उसके बाद मास्टर प्लान भी फ्रेम हुआ 5 से लेके 15 तक। जी जी। एग्जैक्टली। उसके बाद आप देखिए कि पहलगाम में 2010 के बाद की अगर आप कंस्ट्रक्शन जो है कि वो देखेंगे, वो उस कंस्ट्रक्शन से ज्यादा बन गई है जो उससे पहले पहलगाम में मौजूद थी। जी जी जी। यानी कि उससे दुगना जो है कि वो इलीगल कंस्ट्रक्शन जो है वहां पे जो है कि वो 2010 के बाद आज तक ये सिलसिला चलता आ रहा है जी। मसला असल में ये है कि पहलगाम जो है इट इज अ वर्ल्ड फेमस टूरिस्ट स्पॉट। पहले जो है कि सब गवर्नमेंट को इस पे एक मास्टर प्लान जो है कि बनाना है जी। देखिए आज की देखिए गांव जो वहां पे है अभी, चाहे मेन पहलगाम हो या इसके नियर बाई विलेजेस, मसलन गिनशबल है, सरबल है, लंगनबल है, लिद्रू है, बटकूट है, मौरा है, यनेर है, दहवतू है, जयबल है, आमद है, वागुड़ है, वीर सरन है, हरदी है, वो खुशो किलांत। यानी कि अगर हम देखें कि बेजबारा से लेके कंप्लीट जो पहलगाम तक जो रोड जा रहे हैं उस सब पे जो है आप देखें कि इलीगल कंस्ट्रक्शन जो है कि वो किस तरह से वहां चल रही है। जी जी जी। अब अगर गवर्नमेंट ये गवर्नमेंट का ये अगर उनका ये मानना होगा कि हम जो यहाँ पे हैं कि हम चाहते हैं कि टूरिस्ट इनफ्लो जो है कि पिछले कुछ सालों से 2-3 या 4 सालों से भी जो है टूरिस्ट फ्लो ज्यादा यहाँ आ रहा है, हम उनको एकोमोडेट नहीं कर पा रहे हैं जो ऑलरेडी वहाँ कंस्ट्रक्शन जो एग्जिस्टिंग है जी। तो हमें यहाँ जरूरत पड़ी है अभी के अंडर सम कंपल्शंस के नए कंस्ट्रक्शंस करने की। उसके लिए तो गवर्नमेंट को एक मास्टर प्लान बनाना चाहिए ना कि किस तरह से जो है कि वो कंस्ट्रक्शन या किस एरिया में, पहलगाम के किस एरिया में वो कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। उसके लिए पहले उनको एनवायरनमेंट के जो एक्सपर्ट्स हैं उनके साथ बातचीत करनी चाहिए। वही मैं कहने जा रहा था। देखिए ये पहलगाम जो है ना, पहलगाम हैज वेरी फ्रेजाइल इकोलॉजी ऑफ द रीजन। वहां से जो है ये देखना है कि जंगलात पे इसका कितना असर पड़ेगा, नंबर 1। नंबर 2, वहां जो हमारा जो वहां से जो हमारा ये जो टूरिस्ट हम देखेंगे ये मैन ये जो होती है ना इन्फिल्ट्रेशन ज्यादा, उसकी तरफ हम देखेंगे कि इम्पैक्ट कितना पड़ता है कि पहलगाम की सीनरी पे, उसकी ब्यूटी पे जी। वो सारे चीजों उन सारे एंगल्स को देखने के बाद जो है पहलगाम की मतलब पहलगाम इकोलॉजिकल सेंसिटिविटी हैज लॉन्ग बीन अ मैटर ऑफ लीगल एंड पब्लिक कंसर्न जी। इसमें दोनों तरफ से देखना है, लीगल पेरिस्पेक्टिव भी और पब्लिक कंसर्न भी देखना है। अगर हम पहलगाम को एट वंस कंप्लीटली हम इसको सिर्फ कंस्ट्रक्शन में तब्दील करें तो वहां बचता क्या है कि जिसके लिए फिर टूरिस्ट वहां आए। टूरिस्ट हमारे यहाँ पहलगाम या किसी भी टूरिस्ट स्पॉट पे होटल में बैठने के लिए नहीं आता है जी जी। पहले ये बात याद रखनी चाहिए गवर्नमेंट को, जो टूरिस्ट यहाँ आता है
ٹورسٹ ہمارے ٹورسٹ سپاٹس پہ وہ ہوٹل میں سونے کے لیے نہیں آتا ہے. وہ اگر آتا ہے وہ یہاں کی بیوٹی کو دیکھ کے آتا ہے. پہلے گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہاں کی جو پہلگام کی بیوٹی ہے اس کو انشور کرے کہ اس پہ کوئی امپیکٹ نہ پڑے. تب جا کے جو ہے کہ اصل میں کہ کنسٹرکشن پھر کرنی ہے, ایک ماسٹر پلان بنائیے, اس کے حساب سے ہر کسی جتنے بھی میں نے ان گاؤں کا نام لیا ہے کہ کہاں کہاں پہ جو اس وقت کنسٹرکشن چل رہی ہے, ان میں ایک ماسٹر پلان بناؤ نا. جب ماسٹر پلان بنے گا تو اس کے حساب سے ہی پھر پرمیشن دیا جائے گا کہ اگر ہم اتنا یہاں پہ کنسٹرکشن کریں گے تو اس پہ امپیکٹ کیا پڑے گا. اب دیکھیے یہاں یہ جو سارے میں نے گاؤں کا جو نام میں نے لیا ہے نا, ان کی اپنی شناخت مٹ جا رہی ہے, ان کی آئیڈینٹی ختم ہو رہی ہے. ان کی زمینیں ختم ہو رہی ہے. وہی ہے ان کی. آپ دیکھیے, آپ میورا کی جانب جائیے, وہاں پہ جو میورا گاؤں ہے تقریباً نیئر اباؤٹ 30% گاؤں تو ختم ہو گیا ہے. آپ مجھے بتائیے کہ کل وہ جو لوگ وہاں سے وہ زمینیں بیچ رہے ہیں وہ کہاں جائیں گے؟ آج ان کو لگتا ہے کہ چلو ہم نے اتنے لاکھ یا ان کو پیسہ ملا, کل ان کی فیوچر جنریشنز کہاں جائیں گے؟ لیکن یہی مسئلہ ہے کہ کل جو یہاں آلریڈی مطلب ہمارا یوتھ جو ہے ہماری کشمیر میں اسپیشلی جو ہے ان ایمپلائمنٹ کرائسس ہے, تو کل وہ لوگ کہاں جائیں گے؟ اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹرانسفر کا جو معاملہ ہے, مسرت ہاشم کو ہم اس حوالے سے سلوٹ کرتے ہیں جس نے آتے ہی جو ہے کہ یہ مسئلہ جو ہے ہائی لائٹ کر کے گورنمنٹ کو یا پبلک ڈومین میں لایا, کم از کم پبلک ڈومین میں لایا. اس نے بالکل, یہ تو میں اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں مسرت ہاشم کو سلیوٹ کرتا ہوں کہ اس نے بڑا اچھا جو ہے کہ قدم اٹھائے کہ پہلگام میں اس انلیگل کنسٹرکشن کے حوالے سے اس نے مطلب ایک بولڈ وائس ہو کے اس نے گورنمنٹ کو لکھا ہے کہ یہ یہاں پہ جو ہے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے. بالکل. اس کے پیچھے جو ہے ابھی میں سمجھ رہا ہوں کہ دیکھیں اس کے پیچھے ابھی جو ہے کہ پیسے والوں جو ہے وہ پانی کی طرح وہاں پیسے بکھیر رہے ہیں. مجھے یہ میں کنسٹرکشن کے خلاف نہیں ہوں, ضرورت پڑے گی. ہو سکتا ہے کہ ابھی پہلگام میں جو ہمارے ہوٹلز اس وقت ایگزسٹنگ ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ سارے ان کو جو ٹورسٹس کو ابھی وہاں اکوموڈیٹ نہیں کر پا رہے ہوں گے, کرائسس ہو سکتی ہے, وہ چیز ہم رول آؤٹ نہیں کریں گے. لیکن اگر کنسٹرکشن کرنی ہے, ہماری گزارش اتنی رہے گی گورنمنٹ سے کہ ایک ماسٹر پلان کے تحت یہ ہونا چاہیے, اور وہ بھی جو ہے کہ پہلگام اسپیشلی پہلگام ٹاؤن میں نیو کنسٹرکشن بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ اگر وہاں ہم پرمیشن دیں گے پھر بچتا کیا ہے وہاں پہ. ہم یہ اس چیز کو پہلے انشور کریں گے کہ پہلگام میں نیو کنسٹرکشن نہیں ہونی چاہیے تاکہ ٹورسٹ وہاں آ جائے. اب اگر ہر کسی جگہ وہاں پہ یہ ایک ہوٹل بن جائے گا پھر ٹورسٹ دیکھنے کیا آئے گا؟ آپ دیکھیں ممبئی سے بنگلور سے دہلی سے جو ٹورسٹ آئے گا کیا وہ میرا ہوٹل دیکھنے آئے گا؟ تبھی میں کہہ رہا ہوں کہ اس کی بیوٹیفیکیشن کو ہمیں جو ہے بچانا ہے, اور یہاں کا جو لوکل اکانومی ہے اس کو اگر ریز کرنا ہے تو اس کا مطلب قطعی طور یہ نہیں ہے کہ ہماری پہلگام کا جو ہے اپنی جو اس کی جو اپنی آئیڈینٹی ہے کہ اس کو ہم کمپلیٹ ختم کریں. اس چیز کی طرف دھیان دینا ہے گورنمنٹ کو. تنویر صاحب, آخر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, اگر اسی طرح یہ کام جاری رہا, جس طرح آپ نے پہلگام کے مضافات علاقے کی بات کی, جو اللیگل کنسٹرکشنز وہاں پہ بے تحاشا اللیگل کنسٹرکشن جاری ہے, یعنی فارسٹ ایریاز میں جو ہے کنسٹرکشنز بنائے گئے, رورل ایریاز میں BDO پرمیشن دیتے تھے کہ آپ کو جو ہے ہاؤس بنانا ہے یعنی رہائش کے لیے, پھر آپ اس کو کمرشل میں ٹرانسفر کر رہے ہیں. سوال میرا آپ سے یہ ہے, جو ویسٹ کل وہاں سے نکلے گا, کیا ہم فیوچر میں پہلگام کو پہلگام کہہ سکتے ہیں؟ ایگزیکٹلی عباس صاحب, یہی میں کہنے جا رہا ہوں کہ پہلگام 10 سال کے بعد پہلگام نہیں رہے گا. میں یہاں پہ اقبال کا وہ شاعر جو ہے کہ لوگوں کے کانوں تک پہنچانا چاہتا ہوں, اس کے ذریعے سے یہ پیغام کہ تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں, نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے, تمہاری داستان نہ رہے گی داستانوں میں, نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو, تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں. یعنی کہ پہلگام یہ ایک داستان بن کے رہ جائے گا پھر صرف کتابوں کے اندر. ضرورت اس چیز کا ہے کہ ہر کسی کو وہاں کے جو لوکل پاپولیشن ان ایریاز کے ہیں, میں ان سے بھی دست بست ہو کے ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ جو ہے آپ اپنے ٹانگوں پہ کلہاڑی مار رہے ہیں. اس طرح سے بے تحاشا اپنی زمین کو پیسوں کے مطلب عوض پر لالچ میں آ کے اس کو بیچ دیتے ہو.
کل یہ سوچو کہ آپ کی جنریشن جو ہے کہ وہ کہاں جائے گی. جی بالکل ان کو رہنے کے لیے کیا ملے گا, وہ کہاں جائیں گے؟ اور جس نام کے لیے پہلگام کو جانا جاتا ہے, کیا وہ نام سرخیوں میں رہے گا؟ ایگزیکٹلی میں وہی کہہ رہا ہوں کہ وہاں کی جو لوکل جو پہلگام کا اس وقت جو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ٹورسٹ اسپاٹس جتنے بھی ہے وہاں کی بیوٹی کو دیکھا جاتا ہے. جی جی اگر بیوٹی ختم ہو جائے گی تو اس کو دیکھنے کے لیے کوئی نہیں جائے گا. جی. یہ سارا یہ کنسٹرکشن وغیرہ یہ تو 10 سال 15 سال کے بعد سارا پھر ضائع ہو جائے گا. جی جی کوئی جائے گا نہیں. جی یہ تو جی فرسٹ ٹائم نہیں ہے. آپ دیکھیے, آپ باہر کی اور جائیے, آپ دلی میں جائیے کہ جب دلی میں یا جب آپ کسی دوسرے آپ جائیے کہ جب وہاں پہ اس طرح سے جو کیا گیا ہے کہ اس کے بعد اس کی جو شکل صورت جب اس کی بگاڑ دی گئی ہے وہ تو پھر ایک داستان بن کے رہ گیا ہے. جی بالکل. بہت ساری ایگزامپلز ہم یہاں سیٹ کر سکتے ہیں کہ کہاں پہ جو ہے کہ انڈیا میں بھی یا آؤٹ سائڈ انڈیا میں بھی کہاں پہ جو ورلڈ فیمس ڈیسٹینیشنز تھے ان کا تو نام نشان مٹ گیا ہے. بالکل بالکل. بس یہی جو ہے کہ پہلگام میں آج آپ دیکھیے, مطلب میں اپنی بات کہہ رہا ہوں کہ میرا من ہی نہیں چاہ رہا ہے کہ میں پہلگام جاؤں, کیونکہ وہاں اب رہا ہی نہیں ہے کچھ کی دیکھنے کے لائق. بالکل یہ پہلگام کا ابھی پرانی داستانیں سنتے آ رہے ہیں کہ پہلگام بہت بیوٹیفل ایریا ہے, تب جا کے یہ نئے ٹورسٹ یہاں آتے ہیں. اور دوسری جو یہاں کے لوکل ہے, مطلب میں اپنی بات کہہ رہا ہوں کہ میں پریفر ہی نہیں کر رہا ہوں کہ میں پہلگام جاؤں. بالکل کچھ ہے ہی نہیں ہے. جی تنویر صاحب, آپ کے منہ سے ایک اور سوال نکل گیا. پہلگام کو ہم پہلگام اس لیے کہتے ہیں, ایک تو وہاں پہ فارسٹس ہے اور پانی وہاں کا, ہوا وہاں کا یونیک ہے, جو گلیشیئرز ہے جن پہ ہمارے ایگریکلچر ایکٹیویٹیز اور ہارٹیکلچر ایکٹیویٹیز ہے وہ بھی انہیں پہ چلتے ہیں. جو یہ 300 کے قریب انلیگل کنسٹرکشنز کھڑا ہوئے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے گلیشیئرز پہ بھی اثر ہوگا؟ جو ویسٹ نکلے گا اس کو ڈیکمپوز کہاں پہ کیا جائے گا؟ دریائے لدر پہ جو ہے کنسٹرکشن جاری ہے اور انلیگل طریقے سے جو چاہتا ہے وہ یہ کرتا ہے, اور لگ رہا ہے کہ سرکاری محکمے نظر ہی نہیں آ رہے ہیں. یہ تو ایک بڑا یہ تو بڑا ایک مسئلہ ہے. جتنے بھی آپ دیکھیں کہ جو ویسٹیج اس وقت بھی پہلگام میں نکل رہی ہے نا, آپ دیکھیں کہ وہاں کتنی ویسٹیج ہیں جو کہ سیدھے وہاں پہ آپ دریاؤں میں دیکھ سکتے ہیں. جی آپ جائیے, آپ نے دیکھا ہوگا ریسنٹلی یو ہیو وزٹڈ دا اسپاٹ, آپ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ آپ دیکھیں وہاں کتنی جو ہے کہ پالیتھین جو ہے کہ وہ چاہے وہ فارسٹ ایریا میں آپ جائیں, آپ وہاں دیکھیں کتنا یہ جو ہے کہ کتنی گند مچی ہوئی ہے. آپ دیکھیں دریاؤں کا وہاں پہ کیا حال ہے. آپ دیکھیں وہاں جو لوکل وہاں ہے نا, مجھے یاد ہے عباس صاحب, جب ہم جاتے تھے نا کالج لائف میں, ہم جب جاتے تھے آج سے 15 سال پہلے جب ہم جاتے تھے پہلگام, یاد ہے اس وقت بھی جون جولائی کے موسم میں بھی وہاں اتنی زیادہ ٹھنڈ رہتی ہے, اتنا خوبصورت وہاں پہ آب ہوا تھا. آپ جائیے آج کے دور میں, آپ جائیے نا, آپ وہاں دیکھیں کہ وہاں کتنی گرمی رہتی ہے اور ٹیمپریچر بھی ریز ہوتا جا رہا ہے. ونٹر میں ہی ٹیمپریچر اتنا ریز ہو گیا ہے وہاں پہ بھی. اب جون جولائی کے موسم میں آپ وہاں جائیے, آپ دیکھیں گرمی کتنی رہتی ہے پہلگام میں. جی جی. پہلگام کے پانی کو ہم جون جولائی کے مہینوں میں جب وہاں ہم ایز پکنک جاتے تھے تو وہاں وہ پینا بڑا مشکل ہوتا تھا. ریفریجریٹر سے زیادہ وہ کول بریز وہ وہاں سے آ رہی تھی. جی انفارچونیٹلی اب دیکھیے وہاں پہ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے جو ٹیمپریچر وہاں ریز ہوا, تو اوبویسلی جو وہاں پہ ہمارے اب گلیشیئرز ہیں ان کا بھی تو, میں ریسنٹلی ایک ٹریکر سے میں نے بات کی ہے, وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ میں نے اس کو یہ سوال کیا ہے کہ آپ مجھے بتائیے وہ کولائی گلیشیئر کے حوالے سے. اس نے بتایا کہ یار جب میں 10 سال پہلے گیا تھا اس میں اور آج کے میں مطلب زمین آسمان کا فرق آ گیا ہے. یہاں تک اس نے مجھے پھر کچھ پکچرز بھی وہاں کے دکھائے ہیں کہ آپ دیکھیں وہاں تک بھی جو ہے کہ اس نے مجھے بتایا کہ آپ دیکھیں راستے میں کتنے پلاسٹک بوٹلز اور پالیتھین جو ہے کہ مجھے ملے ہیں, میں نے وہ پھر اپنے بیگ میں رکھ کے نیچے اپنے ساتھ لے کے آیا. مطلب مسئلہ یہی ہے کہ یہ پہلگام جو ہے یہ اس میں جتنا بھی کل جو ہے کہ وہاں گاربیج نکلے گا اس کے لیے ایک ڈیکمپوز ایک پلانٹ ہونا چاہیے جو ماڈرن ٹیکنالوجی جس میں یوز کیا جائے, پہلے وہ بننا چاہیے. اس کے بعد یہ کنسٹرکشن وغیرہ, پہلے ہوٹل بنائیں گے, پھر جو وہاں سے وہ کوڑا کرکٹ نکلے گا تو کیا کریں گے پھر, اس وقت پھر کرائسس ہو جائے گی, ارے ڈیکمپوز کریں گے تو کہاں کریں گے. جی جی. تبھی میں کہہ رہا ہوں کہ اس کے لیے کیا ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایک ماسٹر پلان بنائے, ماسٹر پلان کے تحت پھر جو ہے کہ ان چیزوں کا جو ہے کہ پرمیشن دیا جائے. سر آخری سوال چونکہ ٹائم ہوتا جا رہا ہے, آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہیں گے, کیا یہ ریسپانسبلٹی اب عمر عبداللہ کی ہے آخرکار؟ کیوں کل مسرت ہاشم صاحب کی 2 ہی مہینے کے بعد جو ہے ٹرانسفر ان کو کیا گیا, آخر وجہ کیا ہے؟ اگر ان نے کوئی خطا کی تھی, اور جو خود عمر عبداللہ جو ہے ٹورزم کا پورٹ فولیو ان کے ہاتھ میں ہے, آئے روز وہ جو ہے بڑے بڑے سیمینارز میں یہ کہتے ہیں کہ ہم ٹورزم کو جو ہے ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں. اگر وہ ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں, کیا اس لیول پہ ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں؟
عباس صاحب دیکھیں، میں عمر عبداللہ صاحب سے یہی گزارش کروں گا کہ ہم جو ہے کہ اپوزیشن کی طرح اتنی بڑی ڈیمانڈز فی الحال نہیں رکھیں گے، چاہے وہ اسٹیٹ ہوڈ ریسٹوریشن ہو یا 370 وغیرہ کا معاملہ ہو. ہم عمر عبداللہ سے فی الحال اتنی بڑی ڈیمانڈز نہیں کر پا رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ عمر عبداللہ کی اس وقت جو ہے کہ سرکار پہ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ اگر ود ان 2 months ایک سی او کو وہاں سے اس لیے ٹرانسفر کیا جا رہا ہے کہ اس نے جو ہے کہ وہاں پہ 300 انلیگل کنسٹرکشنز کا جو ہے ایک مسئلہ اٹھایا ہے. انسٹیڈ آف کہ اس پہ جو ہے کہ گورنمنٹ کو ایک سیریس نوٹ لے کے اس پہ جو ہے ایکشن لینے کی ضرورت تھی، گورنمنٹ نے مناسب سمجھا کہ ہم اس آفیسر کو ہی وہاں سے جو ہے کہ ہٹائے. اگر عمر عبداللہ آج اس پہ بات نہیں کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو بالکل ایک بڑی غلطی ہو گئی ہے جو لوگوں نے عمر عبداللہ کو پھر مینڈیٹ دیا ہے. پھر تو یہ اپوزیشن جتنے بھی اعتراضات پھر کرتے ہیں این سی گورنمنٹ پہ، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ تو پھر حق بجانے ہوگی. ادروائز میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی کہ ہم وہ بڑے بڑے جتنے بھی وہ کام ہیں، عمر عبداللہ نے وہ بھی کہا ہے کہ ابھی ہمیں جو ہے کہ ٹانگے تو ہمیں ابھی زمین پر رکھنے دو، اس کے بعد ہی باقی معاملات پہ بات ہو جائے. لیکن یہ مسئلہ جو ہے یہ تو کم از کم یہ تو اس کے ہاتھ میں ہے، ان کی کمپیٹنس میں ہے، ان کی کمپیٹنس میں ہے. وہ آئے، وہ ایل جی سے بات کرے، ان کو بتائے، یا وہ پریس بریفنگ اس کے حوالے سے دے کہ آخر کیوں اس کو ٹرانسفر کیا گیا ہے. کہ یہ کیا مسئلہ ہے کہ 300 اگر ٹھیک ہے ٹرانسفر کا مسئلہ نہیں ہے، وہاں بھی اس کو نوکری کر رہی ہے، کسی دوسری جگہ بھی نوکری کر رہی ہے، کم از کم یہ جو 300 انلیگل کنسٹرکشنز کی بات جو اس نے کی ہے، کیا اس پہ عمر عبداللہ کو بات نہیں کرنی چاہیے تھی؟ فرض بنتا ہے، اٹ از مینڈیٹری فار عمر عبداللہ ٹو کم اینڈ ٹو ٹیک اے ویری ڈراسٹک ایکشن اگینسٹ دیز انلیگل کنسٹرکشنز. تو عمر عبداللہ کو یہ اس وقت میں سمجھتا ہوں فرض ہے کہ وہ آگے آئے اور اس چیز کو جو ہے کہ ایڈریس کریں. چلیے، آپ نے ہمارے ساتھ بات کی، آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ، تھینک یو. یہ تھے تنویر حیات صاحب جو بات کر رہے تھے ایلیگل کنسٹرکشنز کے حوالے سے پہلگام میں. میں آپ کو تھوڑا سا فگر بتاؤں گا. مسرت ہاشم نے جو ہے 2 مہینے پہلے سی ای او پہلگام یعنی چیف ایگزیکٹو افسر پہلگام ڈیولپمنٹ اتھارٹی وہاں پہ انہوں نے جوائن کیا تھا. اور اس کے بعد ہوتا کیا ہے، 300 انلیگل کنسٹرکشنز کا جو رپورٹ ہے وہ گورنمنٹ کو جو ہے بالکل فارورڈ کرتے ہیں. اور اس کے 3 دن بعد کل شام جو گزشتہ شام تھی وہاں پہ ان کا تبادلہ عمل میں لایا جاتا ہے. کہیں نہ کہیں عوامی حلقوں میں جو ہے عوام یہ جاننا چاہتی ہے آخرکار کس بنا پہ، حالانکہ ٹرانسفر از دا پارٹ آف سروس، مگر اگر اس کے پاس اوور اسٹے ہوتا تو آپ اس کو ٹرانسفر کر سکتے، مگر 2 ہی مہینے ہو گئے. میں آپ کو تھوڑا بریف بتاؤں گا پہلگام میں کہ ہائی کورٹ نے 2010 میں ایک بل وہاں پہ لائی تھی. اس میں جو ہے یہ کہا گیا تھا کہ ایک ماسٹر پلان جو ہے 2005 سے لے کے 2025 تک جو ہے 2015 تک جو ہے وہ فریم کیا گیا تھا. اور اس کے بعد ایک بار پھر پی ڈی پی گورنمنٹ نے 2015 سے لے کے 2032 تک ایک اور ماسٹر پلان لایا تاکہ پہلگام کی بیوٹی جو ہے وہ قائم رہے. اس کے بعد لگاتار لوگوں کا ماننا ہے کہ اس دوران جتنے بھی چیف ایگزیکٹو آفیسر جو ہے وہاں پہ تعینات کیے گئے، کہیں نہ کہیں ان کے ٹینیور میں جو ہے یہ انلیگل کنسٹرکشن جو ہے کھڑا ہوئی. اب سوال یہاں پہ پیدا ہوتا ہے آخرکار کیوں جو ہے آج لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں. کچھ سالوں سے 2019 کے بعد لگاتار سپیڈ اپ لایا گیا کنسٹرکشنز میں. کہیں نہ کہیں جو اورا وائلڈ لائف سینچوری ہے وہاں پہ بھی لیگل کنسٹرکشنز کھڑا کیے گئے. اس کے علاوہ جو فارسٹ ایریا ہے پہلگام کا، رورل یا اربن، جو کہ میونسپل کمیٹی اور جو رورل میں آتا ہے، وہاں پہ بھی بے تحاشا کنسٹرکشن جو ہے کھڑا کی گئی. اور کہیں نہ کہیں جو انٹلیکچوئل لوگ ہیں، جو ذی شعور لوگ ہیں، ان کو بھی یہ پتا ہے کہ اگر اسی طرح یہ انلیگل کنسٹرکشن جاری رہی تو ہمارا جو ایگریکلچر اور ہارٹیکلچر کا سیکٹر ہے وہ آنے والے سالوں میں جو ہے ختم ہوتا جا رہا ہے. یعنی ہم ڈیکلائن کی طرف جا رہے ہیں اور ہمارے پاس اریگیٹ کرنے کے لیے زمین کو پانی نہیں ہوگا، اور تب جا کے لوگ اس ایشو پہ بات کریں گے. آج لوگوں کو چاہیے کہ ان کو چاہیے ہمیں جو ہے ان وائلڈ لائف ایریا یا جو فارسٹ کا ایریا ہے وہاں پہ انلیگل کنسٹرکشن نہیں کرنی چاہیے. اگر آج تک ہوا تو چھوڑیے، مگر آج کے بعد گورنمنٹ کو جو ہے اسٹرکٹ ایکشن لینا پڑے گا. اور میں آپ کو بتا دوں کہ گورنمنٹ کو چاہیے جتنے بھی انلیگل مافیاز وہاں پہ بنے ہیں، جنہوں نے جو گروپس بنے ہیں جو لوگوں کو زمین دیتے ہیں، اس کے بعد ان سے پیسہ لیا جاتا ہے، ان کو زمین کے کاغذات دیے جاتے ہیں، ان کو بھی جو ہے چیک کرنا چاہیے آخر نیچر آف لینڈ زمین کا کیا ہے. کیا جو ابھی تک زمین جو ہے فروخت کی گئی یا اس کی خریداری کی گئی ہے،
کیا وہ صحیح طرح سے ہوئی یا نہیں ہوئی، اس کا بھی جو ہے گورنمنٹ کو سیریس نوٹ لینا پڑے گا، اور جتنے بھی گروپس وہاں پہ مافیاز بنائے گئے ان پہ جو ہے شکنجہ کسنا ہوگا، تب جا کے ہمارا پہلگام جو ہے اس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری جو فیوچر جنریشنز ہیں وہ یہ کہیں گے کہ ہمارے جو لوگ تھے انہوں نے، جو ارباب اقتدار تھے، انہوں نے پہلگام کو بچانے کی کوشش کی، نہیں تو وہی رہے گا، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے، تمہاری داستان نہ رہے گی داستانوں میں۔ پہلگام کے لوگوں کے لیے یہ ایک شعر ہے کہ اگر آپ نہیں سمجھو گے تو تمہاری داستان نہ رہے گی داستانوں میں۔ خدا حافظ۔